يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اے اہل ایمان اللہ کا بہت ذکر کیا کرو اور صبح اور شام اس کی پاکی بیان کرتے رہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انما امرت ان اعبد رب هذه البلده الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين وان اتلو القران فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل انما انا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم اياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ التي حرمها. یہ آخری آیات ہیں کہ گویا کہ کہا جا رہا ہے نبی آپ یہ اعلان کر دیجئے. شروع میں لفظ قل نہیں ہے لیکن یہ کہ مراد یہی ہے نبی ڈنکے کی چوٹ کہہ دیجئے. انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ التي حرمها. دیکھو میں تو مجھے حکم ہوا ہے کہ میں بندگی اور پرستش کرتا ہوں اس شہر کے رب کی کہ جس نے اسے محترم قرار دیا ہے. یہ بلد الحرام ہے, یہ بیت اللہ اس میں ہے, یہ حرم کی سرزمین ہے, یہ سارا کس نے کیا؟ اللہ نے کیا. تو مجھے تو حکم ہوا میں صرف اس کی پرستش کروں, کسی اور کی نہیں, کسی بت کی نہیں, کسی دیوی کی نہیں, کسی دیوتا کی نہیں. انما امرت, مجھے حکم ہوا, اعبد رب هذه البلدۃ الذی حرمها ولہ کل شیء, اور اسی کے اختیار میں ہر شے ہے. وہ عمر تو انکون من المسلمین, مجھے حکم ہوا کہ میں اس کے فرما بردار بندوں میں شامل ہو جاؤں. وہ ان اتلو القرآن, اور مجھے تیسرا حکم یہ ملا ہے کہ میں قرآن پڑھتا رہوں, پڑھ پڑھ کے سناتا رہوں, میں یہ کام کرتا رہوں گا. میرا حکم, مجھے حکم ملا ہے میں اس کی تبلیغ کرتا رہوں. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اے نبی پہنچا دو جو کچھ بھی نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے, اور اگر بالفرض آپ نے ایسا نہ کیا تو یہ گویا کہ رسالت کے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی شمار ہوگی. اتلو القرآن, میرا کام ہے قرآن پڑھ کے تمہیں سنا دینا. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه, جو کوئی ہدایت پہ آ جائے گا تو وہ ہدایت پائے گا اپنے بھلے کے لیے, وہ جنت میں جائے گا, اس کے لیے آرام ہے. روح و ریحان و جنت و نعیم, اس کے لیے جنات نعیم ہے, جنات الفردوس ہیں. فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل انما انا من المنذرین, اور جو گمراہی کی روش اختیار کرے, ٹیڑھے راستے کو جائے, انکار کرے, تو کہہ دیجئے اے نبی کہ میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں. انما انا من المنذرین, میں تو صرف خبردار کرنے والوں میں سے ایک ہوں, بہت سے خبردار کرنے والے پہلے بھی آئے ہیں. وقل الحمد للہ, اور کہہ دیجئے بالآخر, جیسے ہوتا ہے آخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, اسی انداز میں اس سورہ مبارکہ کا اختتام ہو رہا ہے. وقل الحمد للہ, اور کہہ دیجئے کہ کل حمد کل شکر اللہ کے لیے ہے. سَيُرِيكُمْ آیَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا, ان قریب وہ تمہیں اپنی آیات دکھائے گا ایک کے بعد ایک, پھر تم پہچان لوگے اس کو. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور آپ کا رب غافل نہیں ہے ان چیزوں سے کہ جو یہ کر رہے ہیں. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.